الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ارحمنا وانت معاف فرما ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما ہم پر رحم وعافیت کے خیر کا معاملہ فرما سارے عالم میں انسانیت کی بھلائی کے فیصلے فرما سارے عالم میں انسانیت کے بھلائی کے فیصلے فرما. اے اللہ ہمارے کرتوتوں پر نظر مت فرما. اے اللہ ہم کچھ بھی ہوں تیرے بندے ہیں تیری مخلوق ہیں. اے اللہ ہم سب بھائی بھائی رہے بن کر رہنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ سارے ہندوستان میں سارے ملک میں شجر کاری کے ذریعے سے امن اور یکجہتی کی تیاریاں کی جا رہی ہیں. اے اللہ انسانی بھائی چارہ اور انسانی محبت پیدا فرما. ایک دوسرے کو اپنے اپنے تقاضے اور ضروریات کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ تیرے منشا اور تیرے چاہت کے مطابق سارے عالم میں اے اللہ خیر کے فیصلے فرما. اے اللہ ان مہمانوں کے آنے کو قبول فرما اور یہ جہاں تشریف لے جا رہے ہیں ان کے جانے کو آسانی کے ساتھ راحت اور سکون کے ساتھ پورا فرما. اے اللہ یہ قوم کی خدمت کر رہے ہیں خاندانوں سے. اے اللہ یہ اپنی خدمات پر لگے ہوئے ہیں. اے اللہ ان کی خدمات کو قبول فرما. اے اللہ باپ بھی اسی خدمت میں دادا بھی انہی خدمات میں. اے اللہ ان کی نسلوں کو انسانیت کی خدمت کے لیے قبول فرما. اے اللہ ان کے لیے سارے عالم میں امن اور سکون اور چین کا ذریعہ بنا دے. اے اللہ بری نظروں سے حاسدین کے حسد سے شریروں کی شرارت سے فتنوں کے فتنوں سے اچانک آنے والے حادثات سے سب ایمان والوں کی اور انسانوں کی حفاظت فرما. اے اللہ جو مانگا گیا وہ بھی عطا فرما, جو مانگنے سے رہ گیا وہ بھی اپنے فضل و کرم سے حضور پر صلی اللہ علیہ وسلم کے دفتر میں عطا فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد